बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। पिछले दिनों दोस्तों सब जो चैनल अपने चैनल पे सब जो बुरूज हैं उनके जो सियारगान तब्दील हो रहे हैं, मुतवातर तब्दील हो रहे हैं, उसके इफ़ेक्ट क्या हैं वो सब बयान किए और अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने बड़ा पसंद किया। दोस्तों हमारी दवाई पोली की ओर पेशा खिदमत है और माशाल्लाह बहुत अच्छे नताइज हैं। आपके किसी अज़ीज़ को, किसी करीबी अज़ीज़ को, आपको ख़ुद को, किसी को भी ये ज़रूरत है, मनी बैक गारंटी के साथ आप ये दवाई मंगवा सकते हैं। और ये बात याद रखें कि हमारी ये दुनिया तिब की वाहिद मेडिसिन है जो ना सिर्फ आपके मैदे के अंदर मौजूद तमाम अलामात को दुरुस्त करती है बल्कि आपके जिस्म में मौजूद तमाम फासद मादे निकाल बाहर करती है। तो इंशाल्लाह मनी बैक गारंटी के साथ आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं। दोस्तों आज 30 जून है, 2025 है। कल का जो सूरज तुलू होगा हमारी एस्ट्रोलॉजी में एक ऐसा मंथ आएगा जिसमें बहुत सारी तब्दीलियाँ आएंगी। वक्तन फ़क्तन मैं वो तब्दीलियाँ बयान करता रहता हूँ। हमारे दोस्त, हमारे अहबाब कहते हैं कि डॉक्टर साहब आपने कहा इमरान खान ये ताकतवर हो गया है, अदलिया ताकतवर हो गई है और यहाँ पे सूरत हाल कुछ और चल रही है। मैंने मुतअद्दिद दफ़ा अर्ज़ किया दोस्तों ये एक डेटा कलेक्शन है, हरफ आखिर ज़ात सिर्फ अल्लाह की है। हमारे अंदाज़े हैं, दुरुस्त भी हो सकते हैं और गलत भी हो सकते हैं। और मेरा जो ईमान है वो यही है कि एक मखलूक अपने खालिक के फ़ैसले नहीं जान सकती, लिहाजा अल्लाह का फ़ैसला कभी है, अल्लाह का फ़ैसला गालिब है। वो जो करता है बहुत बेहतर करता है। कुछ चीज़ें दोस्तों को अब नज़र आ रही हैं, वो सब मेरे साथ बात करते हैं और बड़ी अच्छी बातें करते हैं माशाल्लाह। बाकी तनकीद भी होती है, साथ बिस्मिल्लाह, तनकीद आपका हक़ है। आप डेफिनेटली अपना वक्त निकाल के मेरी वीडियोस देखते हैं, मुझ जैसे फ़कीर की बातें सुनते हैं, मैं आपका आज़ाद मशकूर हूँ। दोस्तों इस महीने में बहुत सारी चीज़ें मैंने अर्ज़ किया था कि बहुत बड़े बड़े सितारे तब्दील होंगे। इसमें मैं अर्ज़ करता चलूँ कि इमरान खान साहब का ज़ायचा जो मैंने बयान किया, जिसके मैंने सितारे बयान किए, अब इस महीने में उनके ज़ायचे में फिर सूरत हाल तब्दील होने की सिमत में है और बेहतर होने की सिमत में है। ज़ायचे के एक बात याद रखिएगा, सितारे मुतवातर हरकत में रहते हैं। हमारे यहाँ अक्सर लोग कहते हैं यार कि हमारा तो सितारा लगता है गर्दिश में आ गया है। ये एक गलत बात लोगों में आम है। जितने भी हमारे सियारगान हैं जो बुरूज के हाकम करार दिए गए हैं, ये हर पल, हर सेकंड, हर मिनट अपनी मूवमेंट में है, चल रहे हैं। सूरह नहल की 12वीं आयत में अल्लाह ताला ने कहा सूरज, चाँद और सितारे एक मुकर्रर वक्त से चल रहे हैं, दर हकीकत अक्लमंद लोगों के लिए इसमें निशानियाँ हैं। तो अब जो हमारा ज़ायचा है इसमें याद रखिए सितारे पॉजिटिव भी होते हैं, नेगेटिव भी होते हैं। मैंने पिछले दिनों में ये वीडियो लगाई थी कि इमरान खान साहब अगर इस हुकूमत से कोई डील करेंगे, इस हुकूमत के साथ कोई बात करेंगे तो इनको नुकसान होगा, क्योंकि इनके ज़ायचे के 10वें खाने में ज़म बैठा हुआ है, मरीख साथ है। और आपने देखा कि ये जो सूरत हाल थी, पीटीआई की जीता हुआ केस था सीटों का, वो एक कानून को तोड़ मोड़ करके इन्होंने फ़ैसला अपनी मर्ज़ी का कराया और फार्म 47 की हुकूमत इस पर खुश है। अब दोस्तों मैं पहले आपसे अर्ज़ करता रहा हूँ, पाकिस्तान के ज़ायचे में जो नेपच्यून है पहली मरतबा बुर्ज हमल में दाखिल हुआ है और यहाँ पे इसका आना इमरान खान साहब के ज़ायचे के चौथे खाने से निकल के 5वें में आना बहुत अहमियत रखता है। करंटली ज़ायचे में नेपच्यून की और अतारद की आपस में 7 नज़रात कायम हैं और ये जो अतारद है ये इमरान खान साहब के ज़ायचे के 10वें खाने का मालिक है और उसके साथ साथ 7वें खाने का मालिक है। हमारा ये जो चैनल है दोस्तों, ये हमने एस्ट्रोलॉजी का बनाया हुआ हालात हाज़िरा का नहीं है, हमारे अंदाज़े हैं जो हम बयान करने की कोशिश करते हैं। अब ज़ायचा ये कह रहा है कि जब इस महीने 8 जुलाई 2025 का सूरज तुलू होगा तो यूरेनस बुर्ज सौर में से निकल के इमरान खान साहब के ज़ायचे के 7वें खाने में आ जाएगा और इससे एक दिन पहले 7 तारीख को ज़ोहरा भी बुर्ज जोधा में पहुंच चुका होगा
اور اس کا جو حاکم ستارہ جوزہ کا عطارد ہے وہ اس وقت خان صاحب کے ذائچے کے 9ویں خانے میں موجود ہے. جب زہرہ یہاں جائے گا، یورنس یہاں جائے گا، تو یہ ایک بہت بڑی ٹرائنگل بننا شروع ہو جائے گی. اور جیسے جیسے وقت یہ اب ہر آنے والا دن جولائی میں بہت اہمیت رکھتا ہے. 1 جولائی سے لے کے 30 جولائی تک ذائچے میں بہت بڑی بڑی تبدیلیاں آنی ہیں. اس میں سب سے بڑی تبدیلی میں نے آپ سے عرض کیا کہ 7 جولائی کو جب زہرہ برج ثور سے نکل کے برج جوزہ میں جائے گا، تو یہاں پہ جاتے ساتھ اس کی پہلی برج جوزہ میں بیٹھ کے پہلی نظر زحل کے ساتھ ہوگی. اور یہ میں عرض کرتا چلوں کہ زحل اور زہرہ آپس میں بہت گہرے دوست ہیں. اور یہاں پہ جب یہ 7 جولائی کو جب یہ یہاں پہنچے گا اور اپنی پازیٹیو نظر نیپچون کے ساتھ اور زحل کے ساتھ قائم کرے گا، تو میں سمجھتا ہوں کہ اب خان صاحب کا جو ذائچہ ہے جتنا اسٹرانگ پہلے ہو چکا تھا، اب اس میں مزید اضافہ ہو جائے گا. اور یہ جو جولائی ہے یہ عمران خان صاحب کے جتنے بھی مخالفین ہیں ان کے لیے ترقی کے مشکلات میں اضافے کی طرف جا رہا ہے. دوست بڑے کمنٹ کرتے ہیں کہ جو آپ بات کرتے ہیں وہ کچھ اور ہے، جو حالات اور واقعات ہیں وہ کچھ اور ہیں. دیکھیں دوستو، یہ ایک آسٹرالوجی ہے، یہ ایک علم نجوم ہے. آپ کو ہسٹری میں تھوڑا سا عرض کرتا چلوں کہ ہسٹری میں ہے کہ نجومیوں نے فرعون سے کہا کہ ایک بچہ پیدا ہوگا اور تمہاری سلطنت کو اجاڑ دے گا. اس نے کہا میں بچہ ہی نہیں پیدا ہونے دوں گا. اس کے بعد پھر نجومیوں سے ملے، انہوں نے کہا سناؤ تمہارا علم کیا کہتے ہیں. انہوں نے کہا یہ وہ بچہ ماں کے پیٹ میں آ چکا. اب اس کے بعد انہوں نے کہا کہ وہ بچہ دیکھیں پیدا بھی ہوا اور نمرود کے گھر میں رہ کے ہی اس کی پرورش ہوئی اور وہ وہیں بڑا ہوا اور اس نے وہی کیا جس کی دنیا آج تک نام لیتی ہے. یاد رکھیں دوستو، یہ اسٹرالوجی ہے، یہ علم نجوم ہے، کوئی غیب کا علم نہیں ہے، یہ ڈیٹا کلیکشن ہے. ایک وقت میں آپ طاقتور ہوتے ہیں، ایک وقت میں آپ کے مد مقابل طاقتور ہوتے ہیں. ذائچے کی خوبصورتی میں آپ سے عرض کرتا چلوں کہ انسان جب ینگ ہوتا ہے عمر کے پہلے 30 سالوں میں، تو ہماری اسٹرالوجی کہتی ہے اس کو زحل کہیں نہ کہیں زندگی کچھ حصے میں اس کو کچھ رگڑا ضرور دیتا ہے. اس ملک کی ایک نامور شخصیت ایک وقت میں روڈ پہ بیٹھ کے کاریں بیچتی رہی. میں نام نہیں لے سکتا، اور آپ نے اور بہت ساری چیزیں دیکھی. اب عمر کے پہلے 30 سال کا ذکر ہے. اس کے 30 سال کے بعد جب زحل نے ان کو نوازا تو ان کی صورتحال چینج ہو گئی اور ان کی صورتحال بہتری کی سمت میں جاتی ہے. یہ ذائچے کا دوستو ایک قانون ہے جو کبھی تبدیل نہیں ہوتا. اب جو ذائچے میں صورتحال ہے، خان صاحب نے اپنی مشکلات جو تھیں وہ بھگت لی ہیں. اب ذائچہ ان کے مد مقابل لوگوں کی مشکلات کا اعلان کر رہا ہے. آسٹرالوجی میں جو آج تک کیلکولیشن ہے وہ میں حرف بحرف بیان کرنے کی ضرور کوشش کرتا ہوں جتنا مجھے علم آتا ہے. میں کبھی نہیں کہتا کہ میں بہت بڑا پروفیسر ہوں، بہت بڑا عالم ہوں، خدا نخواستہ نہیں، میں ایک طالب علم ہوں. میرے ڈیٹا کلیکشن کے مطابق مریخ اس وقت خان صاحب کے ذائچے کے 10ویں خانے میں. جیسا میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ خان صاحب اگر حکومت سے کوئی توقع رکھیں کبھی پوری نہیں ہوگی. اور میں نے ویڈیو میں کہا تھا کہ میں اگر خان صاحب کو مشورہ دوں گا تو یہی دوں گا، کبھی کسی حال میں ان کی بات پہ عمل نہ کریں. اب ذائچے میں جیسے عطارد نے برج سرطان کو کراس کیا، چاند نے برج سرطان کو کراس کیا. چاند اس وقت مریخ کے ساتھ ہے، زم کے ساتھ ہے، اور ذائچے خان صاحب کے ذائچے کے 10ویں خانے میں ہے. اب آپ سمجھیے کہ مریخ جو ہی زم کو کراس کر کے اس سے آگے جائے گا تو اب ماضی میں جو اس نے تنگ کیا خان صاحب کو، اب یہ مد مقابل کو تنگ کرنا شروع ہو جائے گا. اور یہ جو میں عرض کر رہا ہوں کہ جولائی جو ہے یہ بہت اہمیت رکھتا ہے. 21 اور 22 جولائی کو زم کا اور مریخ کا کران ہوگا. یہ کران ملک کی مختلف سیاسی شخصیات کے لیے مشکلات لائے گا، جن میں سر فہرست بلاول بھٹو زرداری بھی ہے. یاد رکھیے گا یہ اسٹرالوجی ہے، اس میں جب ستارے موو ہوتے ہیں تو آپ کسی کو یہ نہیں کہہ سکتے یہ کسی کے لیے اچھا ہوگا. پنجاب حکومت کے لیے بھی یہ وقت مشکلات لائے گا. اور یہ جو مانگے تانگے کی سرکار ہے، اسی مہینے میں جب زحل کا اور نیپچون کا کران آئے گا، یہ بھی ان کے لیے بڑا نحس وقت ہوگا.
ہمارے اسٹرالوجی میں استاد محترم ہمیشہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر کوئی بندہ آپ کی بات پہ عمل نہ کرے یا آپ کو سمجھے کہ یہ ہمیں بیکار علم ہے، تو آپ اس کا اگر ذائچہ ہے آپ کے پاس اس کا، تو آپ جب دیکھیں جب اس کے ستارے حال کے خانے کے نیگیٹو ہوں، جب وہ ڈیٹس میں اکٹھے ہوں، آپ اسے یہ ڈیٹ لکھ کے لفافے کو سیل کر کے اس کو دے دیں، اسے کہیں بیٹا فلاں تاریخ کو کھولنا، پھر تمہیں پتہ چلے گا علم کیا ہے۔ تو باتیں کرنی دوستو بہت آسان ہے، علم بیان کرنا اور اس کے رزلٹس لینا یقین کیجئے بہت مشکل کام ہے۔ بہرحال ہم اپنے احباب کا جو تنقید بھی کرتے ہیں، ہم ان کے بھی بے حد مشکور ہیں دوستوں، اور یہ بڑا ضروری ہے، اور تنقید بھی ہونی چاہیے۔ اور بہت دوست بہت پیاری باتیں بھی کرتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ یار یہ جو علم آتا ہے وہ بیان کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اس سے اگلی ویڈیو میں جو باتیں آگے تبدیل ہوں گی وہ بتاتے رہیں گے۔